السلام علیکم فرینڈز، آئی ہوپ یو آر گڈ. تھینک یو ویری مچ فار سبسکرائبنگ ٹو مائی یوٹیوب چینل. چند اشعار جو اس وقت میرے ذہن میں آ رہے ہیں کہ کھڑے تھے مجھ کو خریدار دیکھنے کے لیے، میں گھر سے نکلا تھا بازار دیکھنے کے لیے، اور ہر ایک حرف سے چنگاریاں نکلتی ہیں، کلیجہ چاہیے اخبار دیکھنے کے لیے. آج صبح اخبار یہ بتا رہا ہے کہ کراچی سے راولپنڈی جانے والی تیز گام کو لیاقت پور سے آگے ایک حادثہ پیش آیا ہے جہاں پر متعدد لوگ جان سے چلے گئے ہیں، کئی لوگ اس میں جل گئے ہیں اور ان کے چہرے بھی پہچانے نہیں جا رہے. ایک بڑا ہی خوفناک حادثہ پیش آیا ہے، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، اور ہم کیا کر سکتے ہیں، مذمت ہی تو کرتے ہیں. حکومتی سطح پر بھی ہمیشہ مذمت کی جاتی ہے. وفاقی وزیر ریلویز شیخ رشید صاحب کے پاس ریلوے، وزارت ریلویز کا قلمدان کرسے سے موجود ہے، اور اسی اثنا میں کتنے ٹرین حادثے ہو چکے ہیں یہ سب آپ کے سامنے ہے. جب عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان نہیں تھے تو وہ کیا باتیں کیا کرتے تھے، وہ بھی آپ کے سامنے ہے. یہ سب دعووں، وعدوں، جھوٹی یقین دہانیوں، تسلیوں کی ایک لمبی فہرست ہے، لمبی ٹرین ہے جو چلتی ہی چلی جا رہی ہے اور کہیں پورا ہونے کا نام نہیں لے رہی ہے. بہرکیف یہ تمام تر باتیں ہیں، ایسی خبریں جہاں ہمارے یقیناً ہلا دیتی ہیں. انسانیت سوز واقعات ہوتے ہیں بہت سارے، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو مین اسٹریم میڈیا پر بھی لے کر آئیں، سوشل میڈیا پر بھی ڈسکس کریں. آج میں چاہتا تھا کہ آپ کے ساتھ ایک اچھی خبر شیئر کروں، لیکن کیا کروں کہ ایسی خوفناک قسم کی خبریں آ جاتی ہیں پھر سے کہ مسکرایا جاتا ہی نہیں ہے. بہرکیف ان تمام تر ایشوز کو ہم نے ڈسکس تو کرنا ہے نا، بات تو اس پہ کرنی ہے، وہ بھلے ہم اپنے یوٹیوب چینل پہ کریں، بھلے ہم مین اسٹریم میڈیا کے اوپر کریں. بڑے عرصے سے لوگ مجھ سے سوال کر رہے تھے کہ آپ غائب ہیں، پردہ اسکرین پر نہیں ہیں، نیوز نائٹ کے بعد نظر ہی نہیں آ رہا ہے. نیوز نائٹ بڑے عرصے سے ایک اور اینکر کر رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ گزشتہ شب سب لوگوں کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہم کس پلیٹ فارم کے لیے، کس مشن پر کام کر رہے تھے، اور ایک نئے چیلنج کو لے کر آ رہے تھے. اور وہ چیلنج ہمارے لیے تھا پروگرام 10 تک 24 نیوز ایچ ڈی کے پلیٹ فارم سے. 71 سال ایک جملہ، ملک نازک دور سے گزر رہا، 28 کروڑ ہاتھ جو اٹھیں تو ملک کی تقدیر بدل ڈالے. السلام علیکم، میں ہوں ریحان طارق اور آپ دیکھ رہے ہیں 10 تک. گزشتہ روز ہم نے 10 تک کا پہلا شو کیا ہے، کل کیونکہ آزادی مارچ کا بہت ذکر ہو رہا تھا. آزادی مارچ ابھی بھی جی ٹی روڈ کے اوپر ہے، اسلام آباد پہنچنا ہے. ہم آزادی مارچ پر مولانا فضل الرحمان سے بات ہوئی، پاکستان مسلم لیگ نون کی ابھی کی سیاست کو لے کر احسن اقبال صاحب سے بات ہوئی. جب آپ اسلام آباد پہنچیں گے تو H9 نزد اتوار بازار میٹرو ڈپو میں ہی پہنچیں گے اور وہیں جلسے کا انعقاد ہوگا؟ دیکھیے ہم نے تو اس وقت معاہدے پر قائم، وہاں جب یہ لوگ پہنچے تو پھر انتظامی ہوگا، اور ہم نے بھی سوچا کہ پاکستان سے آئے ہوئے اتنے زیادہ لوگوں کو اس مقام پر سمویا جا سکتا ہے یا نہیں سمویا جا سکتا. اور کوشش ہم نے کی کہ پہلے پروگرام کے راستے ہم ایک دستک دے سکیں ارباب اختیار کی سوچ پر، اور یہ دستک جس کو دینے کا آغاز میں نے کیا ہے، میں اکیلا یہ دستک نہیں دوں گا، بلکہ آپ سب لوگ مل کر میرے ساتھ دستک دیں گے. اور انشاءاللہ دستک دینے کا وقت کیونکہ ہوا چاہتا ہے، اور جب تک ہم یہ دستک ارباب اختیار کی سوچ پر دیتے رہیں گے تب تک ہمارے بہتر کل کی کوئی نہ کوئی امید باقی رہے گی. اور آئی ہوپ کہ آپ سب لوگ مل کر اس کاز کو بہت زیادہ سپورٹ کریں گے، اور جہاں آپ سمجھیں گے کہ یہ چیز شامل ہونی چاہیے، یہ چیز نہیں ہونی چاہیے، آپ اپنا فیڈ بیک بھی دیتے رہیں گے، کیونکہ آپ کا فیڈ بیک، آپ کی سجیشنز ہمیشہ سے ہمارے لیے بڑی مقدم ہوتی ہیں. ہم اس کو اپنے سامنے رکھتے ہیں اور ان کو پیش نظر رکھنے کے بعد ہم ایڈیشنز اور ڈیلیشنز کرتے ہیں، بہتری لانے کی کوشش کرتے ہیں. بہرکیف بہت ساری ایفرٹس آف دی کیمرا چل رہی تھی، آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ کیسے ٹیم، ایون اسٹائلسٹ کی ٹیم ہے، وارڈروب جو کر رہے ہیں ان کی ایک ٹیم ہے، پھر بہت سارا کام ہو رہا ہے پروڈکشن لیول کے اوپر، کانٹینٹ پہ بہت کام ہو رہا ہے، ریسرچ کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ریئل ایشوز کو لے کر آئیں اور ایک نئے انداز میں لے کر آئیں، کیونکہ ٹاک شوز کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ صرف ایک وہ اسٹیل میٹ ہی ہوتا ہے، اب ڈسکشنز ہوتی ہیں، نورا کشتی ہوتی ہے، لڑائی جھگڑا ہوتا ہے اور اس کے بعد لوگ چلے جاتے ہیں، اور آن کیمرہ کچھ اور ہوتا ہے، آف دی کیمرہ کچھ اور باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، بریک آورز میں کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے، عوام کو بے وقوف بنایا جا رہا ہوتا ہے. لیکن ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ تمام تر روایات جو ایک بڑے عرصے سے پریویل کر رہی ہیں میڈیا انڈسٹری کے اندر، اس کو توڑا جائے اور ایک نیا ٹرینڈ سیٹ کیا جائے، اور لاجک پہ اور منطق پہ بات کی جائے. آئی ہوپ کہ یہ پروگرامز بھی آپ کو پسند آئیں گے. میں ایک بار پھر سے ریپیٹ کر دوں
دستک کی بات ہو رہی ہے نا, تو ہماری اس ونڈو کے اوپر بھی ایک پرندہ آ کے بار بار دستک دے رہا ہے اور اپنی موجودگی کا احساس دلاتا رہتا ہے. جیسے ابھی دستک یہ دے رہا ہے, ناک کر رہا ہے پرندہ بار بار آ کے, بڑا اچھا لگتا ہے. وہ جب پرندوں کی بات ہوتی ہے نا تو عباس تابش صاحب مجھے یاد آ جاتے ہیں, جو پرندوں والے شاعر ہیں نا, کہ وہ کہتے ہیں کہ میری تنہائی بڑھاتے ہیں چلے جاتے ہیں, ہنس تالاب پہ آتے ہیں چلے جاتے ہیں, اس لیے اب میں کسی کو نہیں جانے دیتا, جو مجھے چھوڑ کے جاتے ہیں چلے جاتے ہیں. اور شادی مرگ کا ماحول بنا رہتا ہے, لوگ آتے ہیں رلاتے ہیں چلے جاتے ہیں, تو اس لیے اب میں کسی کو نہیں جانے دیتا, جو مجھے چھوڑ کے جاتے ہیں چلے جاتے ہیں. بڑا خوبصورت شعر ہے, تو میں تو آپ کو نہیں بالکل جانے دوں گا, امید ہے کہ آپ بھی اس شو کو بالکل جانے نہیں دیں گے, صرف نظر نہیں کریں گے بلکہ دیکھیں گے اور برابر دیکھیں گے اور اپنے فیڈ بیک اپنی سجیشن سے آگاہ تواتر کے ساتھ کرتے رہیں گے, بندھے رہیں گے اور بندھے رہیں گے ہم, مل کر یہ کام کریں گے تو انشاءاللہ اٹ ول کریٹ ڈفرنس, تبھی کوئی تبدیلی آ سکے گی. تو جاتے جاتے میں پھر سے آپ کو یہی استدعا کروں گا کہ ایوری منڈے ٹو فرائیڈے ہر پیر سے جمعہ شب 10:03 پر چینل 24 نیوز ایچ ڈی کا پروگرام دستک, جس میں بطور ہوسٹ میں اپنی ذمہ داریاں نبھانے کی بھرپور کوشش کروں گا, رسپانسبلٹی کے ساتھ صحافتی ذمہ داریوں کو بھی نبھائیں گے, اپنی سوشل رسپانسبلٹیز کو بھی ساتھ ساتھ رکھیں گے اور ایک ڈفرنس کریٹ کرنے کی کوشش کریں گے. تھینک یو ویری مچ فرینڈس کہ آپ یوٹیوب چینل پر بھی آ رہے ہیں, اس کو سبسکرائب کر رہے ہیں, اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کر رہے ہیں, ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر رہے ہیں. یہی اپیل میری آپ سے پھر ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرپشن آن کر لیں, ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ویڈیوز تواتر سے آپ کو ملتی رہیں. جاتے جاتے میں یہی کہوں گا کہ اپنا بہت سارا خیال رکھیے, نہ صرف اپنا بلکہ اپنے گرد و نواح کا بہت سارا خیال رکھیں, دوست احباب کا رشتہ داروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. آپ سے نیکسٹ ٹائم ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ نگہبان.